ایک خوبصورت جنگل میں ایک چھوٹی چڑیا رہتی تھی جس کا نام تھا چیری۔ چیری اڑنے سے بہت زیادہ ڈرا کرتی تھی۔ اس کے ماں باپ ہر وقت اسے کہتے تھے، چیری تم اڑ سکتی ہو، تو ہمت کر سکتی ہو، اڑو ہمارے ساتھ، آسمان تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ لیکن چیری کو اڑنے سے بہت زیادہ ڈر لگا کرتا تھا اور وہ بالکل نہیں اڑنا چاہتی تھی۔ اس کے ماں باپ اس کو اکیلا چھوڑ کے چلے گئے۔ وہ اسی وجہ سے بہت زیادہ رویا کرتی تھی کیونکہ وہ بہت اکیلی تھی۔ اسی دوران ایک تتلی آئی۔ تتلی نے اسے روتے ہوئے دیکھا۔ تتلی نے اسے کہا، چیری کیوں اداس ہو تم؟ چیری نے اسے بتایا، میں اڑ نہیں سکتی، میں زمین پہ گر کے مر جاؤں گی، میرے پروں میں اتنی طاقت نہیں ہے۔ تتلی نے اس کو کہا، نہیں چیری، تم اڑ سکتی ہو، تم یہ کر سکتی ہو، دیکھو تمہارے اور میرے پر ایک جیسے ہیں، تم اپنے پر پھیلاؤ اور آنکھیں بند کرو۔ چیری نے ایسا ہی کیا۔ چیری نے اپنی آنکھیں بند کی اور پر پھیلائے۔ جیسے ہی اس نے اپنے پر پھیلائے تو تتلی نے اس کو پیچھے سے ہلکا سا دھکا دے دیا۔ اب چیری ہوا میں اڑ رہی تھی۔ اسے اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آیا کہ وہ ہوا میں اڑ رہی ہے۔ ہوا میں اڑتے اڑتے اسے نرم نرم بادل نظر آئے اور اسی دوران اس کے دوست اور اس کے ماں باپ دونوں اس کے پاس آ گئے۔ وہ سب بہت خوش تھے۔ وہ سب کہہ رہے تھے، چیری تم نے کر دکھایا، چیری تم نے کر دکھایا۔ چیری بہت خوش تھی۔ چیری بھی بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھی۔ اس نے کہا، میں نے کر دکھایا، اب میں اڑ سکتی ہوں، اب میں جنگل کے نظارے دیکھ سکتی ہوں۔ آج اس کی اڑان کا پہلا دن تھا، اس لیے اس نے کہا کہ وہ جنگل کی سیر کرنے کے لیے جائے گی۔ جنگل میں اس نے جا کے مختلف رنگ کے پھول دیکھے، تتلیاں دیکھی تھی۔ وہ آج بہت خوش تھی۔ دیکھتے دیکھتے وہ ایک درخت پہ بیٹھ گئی۔ اب اسے بہت بھوک لگ رہی تھی اور وہ پھولوں کا رس چوسنا چاہتی تھی، لیکن الو نے اسے بتایا کہ تمہیں اپنی خوراک تلاش کرنے کے لیے زمین پہ جانا پڑے گا، وہاں سے ہی تمہیں اپنی خوراک ملے گی۔ چیری اڑان بھر کے زمین کی طرف آئی۔ وہ ابھی کھانا کھا رہی تھی لیکن اس نے بلیوں کو آتے ہوئے دیکھا۔ وہ بہت ڈر گئی۔ وہ فوراً اڑ کے درخت پہ واپس آ گئی۔ الو نے اس کو سمجھایا، تمہیں اپنے آس پاس دیکھ کے نیچے زمین پہ اترنا ہوگا ورنہ بلیاں تمہیں کھا سکتی ہیں۔ چیری نے کہا، ٹھیک ہے۔ چیری ان بلیوں کو دور جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ جیسے ہی وہ بلیاں دور گئیں، چیری واپس سے زمین پہ آئی۔ اس نے اپنا کھانا کھایا اور اڑنے لگی، لیکن یہ کیا، اب اپنے گھونسلے پہ جاتے ہوئے تو جنگل میں بہت تیز طوفان آ گیا تھا۔ الو نے اس کو دوبارہ بتایا، اب تم نہیں اڑ سکتی، یہ بہت تیز طوفان ہے، تمہیں اس کے تھمنے کا انتظار کرنا ہوگا۔ جب یہ تھم جائے گا تو تم اڑ سکتی ہو، ورنہ تمہارے پر بھیگ جائیں گے اور تم نیچے گر جاؤ گی۔ چیکو نے بارش کے رکنے کا انتظار کیا اور وہاں پہ ہی رک گئی۔ جیسے ہی بارش تھمی تو وہ اپنے گھونسلے کی طرف اڑی جہاں پہ اس کے ماں باپ اور اس کے دوست اس کا انتظار کر رہے تھے۔ اب وہ اپنے ماں باپ اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ گھونسلے میں سو گئی کیونکہ آج کا دن بہت تھکا دینے والا تھا۔ کل وہ اپنی سیر کے لیے دوبارہ نکلے گی، دوبارہ جنگل کی سیر کرے گی اور دوبارہ سے خوش ہوگی، دوبارہ سے اپنے پر پھیلائے گی۔ دوستو، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ پلیز مجھے سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں اور مزید ویڈیوز کے لیے مجھے کومنٹس بھی کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ بائے بائے۔